哎呦哎呦你呀别扣别扣扣那呀那个人比他低的呀我非常老弟我有必要呀哎呀这个问题فلسطین کے ساتھ پاکستان پاکستان کی عوام اور پاکستان کی پوری پاور فلسطین کے ساتھ کھڑی ہے آپ تو ہمیں چک کے ہوتے دسنا ہے اور جتنا عالمی میڈیا تھے آیا آج یور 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 نہیں آیا جائے دیکھو پوری امت فلسطین کے ساتھ کھڑی ہے اور ٹرمپ کی جتنی بدماشیاں وہ اپنے ہوش میں رہے وہ شراب اور خنزیر کھا کے بد ہوش مت رہو تمہیں پتا ہونا چاہیے جن سے تو تحفے لے کر گیا وہ تیرے یار ہیں اور جنہوں نے بیت المقدس آزاد کروایا صلاح الدین ایوبی کے وارث یہ ہے لیکن بیت المقدس کے جو وارث ہیں وہ یہ کھڑے ہیں پورے عالم اسلام بیت المقدس کا وارث ہے اور مت سمجھے ٹرمپ کی بدماشی سے وہاں وہ سفارت خانہ بھی کھولے گا اور وہاں بیت المقدس کے اندر کوئی تبدیلی کرے گا ایسے نہیں ہوگا ہر مسلمان اس مسئلے میں فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہے کہ 55 ممالک کے جتنے حکمران ہیں اگر وہ اسلام کی ترجمانی نہیں کر سکتے مسلمانوں کی ترجمانی نہیں کر سکتے تو دفع ہو جائیں جہاں سے وہ آئے ہیں وہاں چلے جائیں یہ حضور کے غلاموں کے لیے تخت جو ہے وہ آیا آیا دین آیا آیا آیا